और आप तकरीरें हम आपको 5 साल सुनाते रहे, आपको बहुत सुनाई। याद इन लावारिस से ना भी कोई नहीं कर रहा। 11 बजे खानदान में बुला के ऐसे फटे चाड़ना है। गाजी साहब ने एक बार ही मुड़ के जरूर देखे वहां कि वो मेरे वारिस किधर गए। तो जवाब गाजी साहब ने मांगा होगा अपने भाइयों से या पति से कि आपको बता दें कि बाहर बड़ी तारीख चल रही है, उनसे तक पहुंचते हुए लोग देख रहे होंगे, अभी जेल तोड़ कर अंदर आ रहे होंगे मेरे वारिस। इसका जवाब चाहिए। और इंसान के पुत्र बना होता है, इतने बेगैरत न बनो। गले हो 2 टके की मुलाजमत दिखाते, किसी प्रोग्राम में जबान दे दे रहे हो, शर्फ हुई नहीं। एन जानो इमाम जैन अलाबिदीन के हजरत जैन की मौजूद की जदीदी मस्जिद ने अजान दी थी। जैसी हो कि मैं समझा यार कि वो समझा आज रसूल सामने खड़े हुए 72 काम दे के खड़े हुए तो मौसम किन अजान दे सकता। मेरे तसव्वुर मैं कभी नहीं इस गल से कि जमीन के पुत्र असी तो प्यो दी इतनी गल कर रहे हैं। खादम के प्यो का 40वां है, खादम के प्यो का इतने है, डॉक्टर साहब की किसी रिश्तेदार का है, पीर साहब के किसी रिश्तेदार का है, इतने बेगैरत हो गए हो। अभी बड़ी सबर कर लिया, दादा साहब की मस्जिद है तुम्हारे बाप की है, तुमने बना लिया देश का। आप किसी हकूम की कमते में बनाई है, जीर के बाप में बनाई है, नारा ही शरीफ कुत्ते के बाप में बनाई है। ये दादा की ये वाली है हिंदुस्तान की बड़े सही है, हमारे पाकिस्तान है जो उनकी मस्जिद है। तुमने इतने बड़े हमारे जवान को बिना वजह बताओ बोला तो उनकी तो पकड़ा देना के जय शंकर दिया कर लो। ऐसे बैठ के खड़े जनाब हमें अमन का दर्श देते हैं, बेगैरत है वो जो अपनी नामों से रिसालत पर बर्दारी करता है, चाहे जुबे में हो चाहे गुब्बे में हो, चाहे कोई हदीस हो मौलवी हो बड़ी कतली हो छोटी कतली हो बड़ा पीर हो छोटा पीर हो, उससे बड़ा बेगैरत का इनाम कोई नहीं। इतना दस तो तुम्हें हजूर की मत पर नहीं हुआ, हजूर के साथ बने बेगैर का उस वक्त तो पाए गए। जब हमें पास कर दी तो उसमें बाद में हुआ, जब हजूर के साथ बन गए उस वक्त तुम किधर थे। आज हमें तो दीन पढ़ाना चाहते हो इस बात से हजूर की इज्जत पर बात नहीं करता। अच्छा मगर से काम लेता है, ये भी है तो वो भी है, ये भी है तो वो भी है। बात जब आपकी हो तो सैयदना सिद्दीक अकबर यतीम बच्चियों के बकरियों का दूध भी निकाल लेते थे, लेकिन जब बात नमूज से रिसालत की आई तो अफजल खान बात और रसूल ने वो जुमला बोल दिया और बात इतनी थी कि ये छोड़ जाएंगे, इतना ही लफ्ज था तो सैयदना सिद्दीक अकबर ने क्या बात कर दी। आज कोई नक्शबंदी हो कोई कादरी हो कोई सरवर्दी हो, ये पीर साहब है जी बड़ी मजहब गुफ्तगु करते हैं। मैंने कहा बताओ पीरा से बोलविया के बड़े शेख उल हदीसा से बड़े सूफिया बताओ सहाबी की तरफ रात को भी मिलकर उम्मत नहीं पहुंच सकती, तो उन्होंने हुजूर की इज्जत पर कैसे कैसी बातें कही है। तो ये बता कि मैं खुद बेगैरत हूं, मैं गैरा नहीं दे सकता, मैं उम्मत को बेगैरत बनाना चाहता हूं, मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेगैरती से बर्दाश्त नहीं कर सकती। हमने दिया इसलिए है या रसूलुल्लाह हालात कैसे भी हो, वो औकाफ की मस्जिद हो या औकाफ का कोई खतीब बैठा हो कोई मस्जिद बैठा हो कोई इंतजामिया बैठी हो, वजनाब जी ये औकाफ की मस्जिद है या फरार की मस्जिद है, ये मस्जिद अल्लाह की है। इस वास्ते आप औलाद जो है ना आप काल जो है ना वो बाबा साहब से
تین بجے میٹنگ سب بھی آپ پر نکالی جائے گی جمعے کے بعد سب بھی آپ کرتا تھا صاحب سے لے کر یہ نہیں آج سے میسج فون آن کریں میڈیا پر کتنی لعنت ہو جس کی قیامت تک نہ کوئی حد ہو نہ جن لوگوں نے ہماری خبریں چلائی ہیں وہ مستثنا میں نہیں مستثنا ہم لوگوں نے کیا وہ تو ہے نہیں ہاں جنہوں نے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کی وفات کی بات کیا وہ بہت پریشان کا ہوا تھا ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں یہ پریشان نہیں ہے پیر صاحب بیٹھے ہیں یہ پریشان نہیں ہے یہ بیٹھے ہیں یہ بیٹھے ہیں یہ بیٹھے ہیں مشاعر بیٹھے ہیں کوئی بھی پریشان نہیں کسی کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں جتنی بھی باتیں ہو رہی ہیں سب خوش ہے اس لیے کہ جس نے بغیرتی نہیں کی اس کو کیا پریشان اس کے لیے بغیرتی ہے ہی نہیں وہ کیوں پریشان ہوتا ہے ہاں جی جس کے چہرے پر جا رہے ہیں جس کو تو پریشانی ہے اس کو تو ہے اس لیے تو ہم بات کر رہے ہیں بغیرت کو پتہ چلے میں بغیرت ہوں کہ حضور کی ناموس پر میں نہیں نکلا چھ چھ گھنٹے کی انہوں نے بات کی جو پاکستان میں میڈیا کارکن نے لڑکا کہ آؤ میرے ساتھ بات کرو جس کو بھی تکلیف ہے میں باتیں کرنے کے لیے تیار ہوں اس واسطے یہ باتیں آپ چھوڑ دیں وہ کون ہے وہ کون ہے صرف یہ دیکھو کہ حضور کا کام کون ہے یہی بات ہے جی سب سے ساتھیت کی بات کرتے ہیں بتاؤ اتنا بڑا جوان تم نے ان کے حوالے کر دیا اور عیسائی کے سپورٹ کیا آشیا رسول پہ جا کر پھٹے چلاؤ گا پاکستان اس لیے بنا تھا حاجی صاحب نے سوچا ہوگا نہ جاتے ہوئے کہ جب یار الدین کے بارے میں لوگ قابلیں کریں گے میرے سے ان کی حکومت تھی ہم پہ بس تھے ہمارے پاس طاقت نہیں تھی بتاؤ راہیل اور تو دہشت گرد مارنے والا اور تو ڈاکٹر عثمان اور ممتاز قادری میں فرق نہ کر سکا پہ غیر اور تو سے کتنے تعلیم نام میں پہ غیر تو نہیں بے شک بے شک بے شک کہ جو اس کے رسول اور دہشت گرد میں فرق نہیں کر سکا تو جس وقت آپ کو آپ کو دربار کہتا ہے مجھے تو یہ بھی فرق نہ پتا چل سکا ڈاکٹر عثمان نے کیا کرم کیا اور غازی ممتاز حسین قادری نے کیا کارنامہ سر انجام دیا کوئی زندگی کی ضرورت نہیں ہے جن کو کوئی تکلیف ہے ابھی میں اکیلے اتروں گا اور مجھے جہاں لے جانا ہے بغیر تو ملک تم چلا نہیں سکے جن دلے تھی پاڑے کس نے کیسی تھی دلے طالبان پاڑو دلے خود ہی تھی پاڑے اسی تو نہیں پاڑے تھی خود ہی امریکہ کے قائم تھے مجاہد بنایا پھر ان کو امریکہ کے قائم تھے تھی انہوں نے دہشت گرد کیا اور دلے نہ اسی امریکی اس ویلے چمچے نہ ہوں چمچے اسی تو محمد عربی نے بنا ایجنسی ہو کوئی بھی ہو میں حاضر ہوں ویل چیئر پر اکیلے لے جاؤ بغیر کوئی زندگی کا مقصد ہی نہیں رہا ابھی ہمیں لوگ کہتے ہیں تھوڑی سی آستہ بات کرو تھوڑی سی آستہ لو پترو ایس آستہ آستہ میں تسی جوان ایڈا وڈا پھٹے چلا دیتا جڑا چاہے بھائی جنہیں سے پورا آیا وہ دے چہرے ہوتے چلا دی سی بازی ممتاز حسین کے چہرے پہ چلا لیا سی اور میں کے ساتھ پڑھ دیتا تسی کی کیتا ہے ہم نے اس کی چہرے کتاب نہیں لا سکی میری آپ سے وہ سوال کر رہا تھا سو رہے تم باتیں کرتے رہے اپنی اپنی بچاتے رہے اپنی پیڑھیوں پر انڈیا بچاتے رہے اپنی غلطی سے بچاتے رہے جواب دو اس کا کس کے پاس جواب ہے میں جو باتیں کر رہا ہوں ہو سکتا ہے کسی کی ٹانگیں بھی کام رہی ہو بات تو کہہ مارا سے کوئی تعلق نہیں تھا ایسی جذباتی آدمی ہے ہم ایسے
یہ ایسے دن یہ سبھی کا مسجد کا قوم کا احسان کر رہے تھے کہ ہم آپ کو سبھی گھر کر کے سرے اٹھاؤ یہ مجھے سرے کی آپ تقریر نہیں کریں گے آپ یہ ہمیں لالا پاپی دینا چاہتے ہیں Thank you.